مرحبا سد مرحبا مفتی آدم راجستھان مرحبا سد مرحبا مفتی آدم راجستھان ریمتا دریا بہایا حضرت اشفاق نے علم کا دریا بہایا حضرت اشفاق نے دین کا ڈنکا بجایا دین کا ڈنکا بجایا حضرت اشفاق نے مرحبا سب مرحبا مفتی اعظم راجستھان مرحبا سب مرحبا مفتی اعظم راجستھان مرحبا سب مرحبا مفتی اعظم راجستھان گر حکومت چاہتے ہو حب دنیا چھوڑ دو گر حکومت چاہتے ہو حب دنیا چھوڑ دو حضرت اشفاق نے مرحبا سد مرحبا مفتی اعظم راجستھان سادگی کی زندگی میں یہ کشش تھی ہمیں سادگی کی زندگی میں یہ کشش تھی کہ ہمیں عید کے دن بھی رلایا عید کے دن بھی رلایا حضرت اشفاق نے مرحبا سد مرحبا مفتی اعظم راجستھان سارے طلبا جھوم کے مستین کہتے ہیں ہمیں سارے طلبا جھوم کر مستین کہتے ہیں ہمیں سارے طلبا جھوم کر مستین کہتے ہیں ہمیں قطرے سے دریا بنایا قطرے سے دریا بنایا حضرت اشفاق نے مرحبا سد مرحبا مفتی اعظم راجستھان وقت سماعت فرمائے مکتبہ تحقیقیہ سید نور میاں صاحب نے وقت میں کیا کہتے ہیں سماعت فرمائے مرحبا سد مرحبا مفتی اعظم راجستھان مست رہتا ہے منور اپنی دھن میں صبح و شام مست رہتا ہے منور اپنی دھن میں صبح و شام جام جب سے ہے پلایا جام جب سے ہے پلایا حضرت اشفاق نے مرحبا سد مرحبا مفتی اعظم راجستھان.